کہ زہِ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا، جھکاؤ نظریں بچھاؤ پد کے ادب کا قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام دیجے غلام آیا، اور یہ کہنا آقا بہت سے چھوڑ آیا ہوں میں، یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں، بلاوے کے منتظر ہے صبح آیا نہ شام آیا، جھکاؤ پلکے بچھاؤ نظریں ادب کا